सलाम है हमारा तमाम उन कश्मीरियों को जो कि कई दिहाइयों से भारतीय मजालिम सह रहे हैं, लेकिन मरते हैं या जीते हैं बात एक ही करते हैं और वो है आज़ादी की। आज 10 बजे मुल्क भर में सायरन भी बजाए जाएंगे, 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की जाएगी और कोहाला पुल पर रिवायती तौर पर जो इंसानी हाथों की जंजीर है वो भी बनाई जाएगी। सदर आरिफ अलवी रैली की क़यादत भी करेंगे और वज़ीर आज़म कोटली के अंदर आज एक जलसे आपसे खिताब भी करेंगे। पाकिस्तान हर लिहाज से, जैसा कि हमने कहा, कश्मीरियों के साथ खड़ा और इसी मौके पर हमने भी कोशिश की है कि हम इस हवाले से इंतहाई अहम शख्सियत से बात करें और कश्मीर के अंदर जो भारतीय मजालिम है उनकी हम बात करें और उनका जिक्र करें। बिल्कुल, हमारे साथ इस वक्त हैं सदर आज़ाद कश्मीर सरदार मसूद खान साहब, उनको हम एक्सप्रेसो में खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया सर। हम बात करें 5 फरवरी के हवाले से, कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती का इजहार किया जाता है और जब हम बात करें भारतीय मुजालिम और उनकी जद्दोजहद जो आज़ादी के लिए कर रहे हैं, दुनिया भर में उसको उजागर किया जाना भी इस दिन का पर्पस है। इस दिन को आलमी सतह पर कश्मीरियों के लिए कितना हम कह लें मुफीद है ये, और इसकी अफादियत क्या है, इस दिन के हवाले से कुछ कहिएगा। ये दिन यौम यकजहती कश्मीर एक आलमी दिन बन चुका है, एक बैनुल अक़वामी दिन बन चुका है और हिंदुस्तान ये प्रोपेगेंडा करता है कि कश्मीरी तन्हा हैं, उनकी मदद को कोई नहीं आएगा, लेकिन पूरा पाकिस्तान, पूरा आज़ाद कश्मीर और दुनिया भर में लोग जो हैं पाकिस्तानी और कश्मीरी और उनके हमनवा और हलीफ और उनके दोस्त और उनके जो आज़ादी पसंद लोग हैं, वो सारे के सारे आज के दिन मुजाहरे करते हैं, मुज़ाकरे करते हैं, मुबाहसे करते हैं और श्रीनगर को ये पैगाम भेजते हैं और अहले जम्मू कश्मीर बिलखुसूस अहले मकबूजा जम्मू कश्मीर को ये पैगाम देते हैं कि हम आपके साथ खड़े हैं, आप तन्हा नहीं हैं। हिंदुस्तान की साम्राज्यत के बावजूद, हिंदुस्तान की दहशतगर्दी के बावजूद हम आपके साथ खड़े हैं और आपके लिए जद्दोजहद करते रहे। ठीक है सर साहब, वैसे तो कश्मीरियों के ऊपर हमने कहा कई दिहाइयों से ये जुल्म सितम हो रहे हैं, गुज़िश्ता 73 सालों से ये सिलसिला जारी है, लेकिन हम 5 अगस्त 2019 की अगर बात करें तो इससे खास तौर पे भारत ने मकबूजा कश्मीर में जुल्म सितम की इंतहा कर दी और इस पर आलमी बेहिसी भी काबिल दीद है। अभी तक कोई नोटिस आलमी बरादरी ने नहीं दिया, इस बेहिसी को आप कैसे देखते हैं? देखिए, पहले ये देखना पड़ेगा कि आलमी ताकतों से हमारी क्या मुराद है। जो हुक्मरान तबका है उसने तो ज़बान नहीं खोली, उसने तो हिंदुस्तान की मजम्मत खोलकर नहीं की, सिवाय जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, वो चीन हुआ, तुर्की, मलेशिया, ईरान, सऊदी अरब, चंद मगरबी ममालिक। लेकिन मिसाल के तौर पर जो अमेरिका है या जो मगरबी ममालिक हैं, उन्होंने बड़े नपे तुले बयान दिए हैं, अगर दिए भी हैं, और उसमें जो है वो हिंदुस्तान को एक तरीके से प्रोटेक्ट करने की कोशिश की गई है। तो यकीनन हमारा उनसे शिकवा है। सलामती काउंसिल जो है वो देख रही है कि सूरत हाल क्या है, 5 अगस्त 2019 से अब तक क्या सूरत हाल बिगड़ रही है, और पाकिस्तान ये मुकदमा उठाकर दोबारा ले गया है बड़ी कामयाबी के साथ, 50 साल के वक्फे के बाद जो है इसे दोबारा सलामती काउंसिल में ले गया है। लेकिन उसके बावजूद जो है वहाँ सलामती काउंसिल में किसी किस्म की कोई तहरीक नहीं हुई, या अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल गाहे बगाहे ये कहते हैं कि अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर की वजह से तसादम हो गया, जंग हो गई, तो इसके बड़े हौलनाक नताइज होंगे। इससे आगे वो नहीं बढ़ रहे हैं, कश्मीरियों के हुकूक के लिए वो आवाज़ बुलंद नहीं कर रहे हैं, या ये नहीं कह रहे कि जी हमारी आंखों के सामने कश्मीरियों को मारा जा रहा है और उन्हें ये कह देना चाहिए, उन्हें ये गवाही देनी चाहिए, मतलब अक़वाम मुत्तहिदा है या वाशिंगटन DC है, उनकी जो है इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो बहुत तेज़ तरार हैं, बहुत चौकन्नी हैं, उनकी तो हज़ारों लाखों आँखें हैं, वो बता नहीं सकते कि जम्मू और कश्मीर में मकबूजा इलाके में कोई दहशतगर्द नहीं है, कोई मुट्ठी भर वहाँ जो है मज़ाहमत करने वाले नौजवान हैं, ना उनके पास असला, ना तरबियत, और 9 लाख की फ़ौज जो है दहशतगर्द फ़ौज है, उनको मार रही है। क्या ये दुनिया को नहीं इल्म? उनको इल्म है, असल अलमिया ये है कि इसके बावजूद वो खामोश है। मसूद साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से बात करें तो उनकी मुसलसल कोशिशों से अब आलमी सतह पर भारत के जो खिलाफ है वो आवाजें उठना शुरू हुई हैं। हमने पहले भी रेफरेंस दिया कि बरतानवी अरकान पार्लियामेंट ने भी मकबूजा वादी में जो ये जुल्म सितम किया जा रहा है उसका नोटिस लिया है। अब हम आलमी सतह पर अगर बात करें तो भारत के खिलाफ जो आवाजें उठना शुरू हुई हैं, इसको हम पाकिस्तान की कितनी बड़ी कामयाबी देखते हैं? जो पाकिस्तान की रियासत ने कोशिशें की हैं उसके लिए मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जम्मू कश्मीर के लोगों की तरफ से। यानी 5 अगस्त 2019 के बाद बिलखुसूस जो कोशिशें की गई हैं जनरल असम्बली में, सलामती काउंसिल में, उसके अलावा ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, या बाकी पार्लियामेंट्स के साथ जो मेहनत की गई है, जिस किस्म की भी आउटरीच हुई है, तो उसके लिए मैं
پاکستان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. سری نگر سے لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں, مظفر آباد سے کرتے ہیں. تو یہ ان کے اقدامات جو ہے کامیاب بھی ہوئے ہیں اور ابھی کوشش جاری ہے. یعنی میں پوری ریاست کی بات کر رہا ہوں. یعنی اسے جو ہے آپ یہ دیکھیے کہ اس میں سارے کے سارے جو ہماری نہ صرف سیاسی قوتیں شامل ہیں, سیاسی جماعتیں شامل ہیں, بلکہ ہر فرد شامل ہے, کیونکہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ ہے اور اس حصے میں آگ لگی ہوئی ہے, اس حصے میں ظلم ہو رہا ہے. تو اس لیے یہ جو پاکستان کی کامیابیاں ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جہاں ہمیں کامیابی نہیں ہو رہی وہ دو محاذ ہیں. ایک یہ کہ ہندوستان جو ہے وہ بڑی تیزی سے ہندوؤں کو لا کر ہندوستان سے مقبوضہ علاقے میں آباد کر رہا ہے, کیونکہ اس نے آرٹیکل 35A جو ہے وہ منسوخ کر دیا تھا, اور اس کے بعد وہاں لوگوں کو برے طریقے سے مار بھی رہا ہے, اور 20 لاکھ سے زیادہ لوگ وہ آباد کر چکے ہیں. 50 لاکھ اور لانا چاہتے ہیں تاکہ آبادی کا تناسب تبدیل ہو اور یہ قصہ ہی ختم ہو جائے. اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں, لیکن ابھی ہمارے پاس کوئی ایسی حکمت عملی نہیں ہے جس کے ذریعے اس عمل کو رکوایا جائے. تو ایک تو یہ چیز ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ جو اسٹریٹجک منظرنامہ ہے اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ ہم ان حکومتوں کو جن کو فیصلے کرنے چاہیے, جن کو ہندوستان کو جواب دہ ٹھہرانا چاہیے, جن میں ہندوستان کے اوپر معاشی پابندیاں عائد کرنی چاہیے, یا جن کو ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے بین الاقوامی قانون کے مطابق اور بین الاقوامی عدالتی نظام کے مطابق. اچھا مسعود خان صاحب, جب ہم حکومت پاکستان خاص طور پر وزیر عمران خان کے حوالے سے بات کریں, وہ خود کو کشمیریوں کا سفیر بھی قرار دیتے ہیں. اب تک جو کشمیر کے حوالے سے پاکستان یا وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے اقدامات اٹھائے گئے ہیں, کتنے مطمئن ہیں آپ؟ جنرل اسمبلی میں جو ان کا خطاب تھا اسے پاکستان کے ہر فرد نے سراہا, اور بلکہ وہاں بین الاقوامی برادری نے بھی اس کو سراہا. کچھ چیزیں جو ہے وہ بہت کھل کے کہی گئی, اور مثال کے طور پر جو ہے وہ جو مقبوضہ جموں کشمیر میں لوگوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, جو اسلاموفوبیا ہے, کشمیر خود جو ہے اسلاموفوبیا کا شکار ہے, اور پھر جو ہے دفتر خارجہ اس سلسلے میں مسلسل کوششیں کرتا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عوامی سطح پہ بھی بڑی کوششیں کی گئی ہیں, بالخصوص جو ہے ہمارا ڈائسپورا کمیونٹی ہے, جو کشمیری اور پاکستانی باہر آباد ہیں, انہوں نے کوشش کی ہے. تو یہ حکومت ان سے بھی رابطے میں رہی ہے, اپوزیشن جماعتیں بھی ان سے جو ہے رابطے میں رہی ہیں, کیونکہ ہم ایک قوم ہیں. تو میں ان تمام کوششوں کو سراہتا ہوں اور پر امید ہوں کہ ہم اپنی کوششوں کو مزید مؤثر بنائیں گے اور ہندوستان کے ہندوتوا کے اس نظریے کو شکست دے کر رہیں گے, جس کا نشانہ ایک طرف کشمیری بن رہے ہیں, دوسری طرف ہندوستان کے مسلمان بن رہے ہیں, تیسری طرف جو ہے ہندوستان کے مختلف شہری, وہ دلت ہوں, سکھ ہوں, عیسائی ہوں, یا کوئی ٹرائبلز ہوں, وہاں وہ سارے کے سارے ہندوستان کے ظلم و ستم کا نشانہ بن رہے ہیں. تو یہ سلسلہ ختم ہو, کیونکہ جو فسطائی نظام ہے اس کو شکست دینا صرف جو ہے پاکستان اور اہل جموں و کشمیر کی ذمہ داری نہیں, یہ ساری دنیا کی ذمہ داری ہے. پاکستان کو ہم اگر بات کریں کشمیر سے پابندیاں ہٹوانے اور بھارسانیت سوز مظالم روکنے کے لیے کیا سمجھتے ہیں آپ سفیر بھی رہے ہیں, آپ کا بڑا وسیع سفارتی تجربہ بھی ہے, کن اقدامات کی ضرورت ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے میں یہ کہوں گا کہ ہمارا اب تک جو تکیہ اور انحصار ہے وہ صرف اور صرف جو ہے سفارتی کوششوں پہ رہا ہے. یعنی ہم اقوام متحدہ چلے گئے اور اس کے بعد جو ہے ہم چلے گئے ہیں بائیلیٹرل کیپٹلز میں, وہاں ہم نے مدد لینے کی کوشش کی ہے. پارلیمنٹس میں گئے, پارلیمنٹس نے جو دنیا کی پارلیمنٹس ہیں انہوں نے از خود جو ہے اس سلسلے میں کاوشیں کی ہیں, جن کو ہم سراہتے ہیں اور ہم ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک عوامی تحریک ہے. دیکھیے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ہے کسی مذاکرے میں تھا, تو وہاں ایک صاحب نے جو ہے بڑی زبردست بات کی کہ دیکھیے گزشتہ صدی جو ہے وہ نسل پرستی یا اپارٹھائڈ جو ہے وہ قانونی تھا ساؤتھ افریقہ میں. اسی طریقے سے کولونیلزم جو تھا یا نوآبادیت کا نظام جو تھا وہ جو تھا وہ قانونی تھا. ہٹلر جو ہے اس نے جو ناٹسزم تھا, یہ فسطائیت تھی, اس کو قانونی قرار دیا تھا. پھر دیکھیں کہ کیسے وہ ساری کی ساری نوآبادیاتی ریاستیں جو ہے وہ مسمار ہوئی, وہ تباہ و برباد ہوئی. اسی طریقے سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے اور ہمیں جو ہے آگے بڑھتے رہنا چاہیے, کیونکہ ہم حق پہ ہیں. ہندوستان غاصب اور قابض ہے اور فتح ہماری ہوگی. کشمیری خون دے رہے ہیں اور ان کا ایک ایک قطرہ جو ہے
وہ آزادی کی شمع کو روشن سے روشن تر کرتا چلا جا رہا ہے. تو اسے ہمیں ایک عوامی بین الاقوامی عوامی تحریک بنانے کی ضرورت ہے. اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں کو، ملک کے جو سیاستدان ہیں وہ اقتدار میں ہوں یا اپوزیشن کا حصہ ہوں، وہ ساری دنیا میں پھیل جائیں، ان کے نمائندے جو ہیں، اور دنیا سے رابطہ کریں، انہیں بتائیں کہ ان کے اس نیبرہڈ میں کیا ظلم ہو رہا ہے، کس طریقے سے جو ہے انسانیت سوز، انسانیت کش اقدامات کیے جا رہے ہیں. تو اس کے لیے جب آگے ہی پھیلے گی تو پھر جو ہے صرف جو ہے مطلب کہ ٹیلی ویژن نیٹ ورکس یا نشریاتی ادارے یا جو چیمبرز ہیں یا ممبرز آف دا پارلیمنٹس، وہ صرف ان کی ذمہ داری نہیں رہے گی. عوام کہیں گے، آوازیں اٹھیں گی دنیا کے بڑے بڑے شہروں سے کہ یہ جو کشمیر ہے اس میں ظلم ختم کریں. سردار مسعود خان صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اس اہم موقع پہ بڑی اہم باتیں ہمارے ساتھ شیئر کی. یقینی طور پہ اس میں جو حکمت عملی ہو سکتی ہے وہ یہی ہو سکتی ہے کہ دنیا کو باور کرایا جائے اور اب دنیا کا ضمیر بھی جاگے اور دنیا آ کے دیکھے کہ کیا جس طرح کا ماحول آزاد کشمیر میں ہے ویسا ہی مقبوضہ کشمیر میں ہے. تو جواب ہے نہیں. اس پہ ہم بات کرتے رہیں گے، بہت کچھ ہے ہمارے پاس اور بھی آپ کو دکھانے کے لیے. کیپ واچنگ ایکسپریس.